नारों से हजरत के इस्तकबाल कर लिया, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, उलमाए सुन्नत, मशायख की नाराए सुन्नत, फैजान शरफिया, हजरत अल्लामा मुफ्ती पीर तरीकत मुफ्ती जनाब जमालुद्दीन बगदादी दामा बरकातुहुल आलिया, हजरत मेरे हम नाम है, मेरा नाम भी जमाल, हजरत का भी नाम जमाल, बैठे आपने जलालैन तो देखे होंगे आज जमाने الله.
ان من عباد الله قال الله سمى هم انبياء ولا شهداء يحبطهم الانبياء والشهداء بمقامهم من الله يوم القيامه. قالوا رضوان الله تعالى عليهم اجمعين تخبرنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من هم؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم هم قوم لله تعالى الله ارحم ولا اموال بكم ولا يتعاقبون معهم ان وجوههم لنور وانهم لعلى نور لا يخافون الا خاف الناس ولا يخجلون الا خجل الناس. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم هذه الايه على ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اور امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں نقل فرمایا اور توفیق عطا فرمائی.
گویا یہاں بیٹھے بیٹھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے گناہوں کے کفارے کا انتظام عطا فرمائے. اللہ سبحانہ بہت کریم ہے, تعریف اسی کے لیے جس نے اپنے بندوں کو رحمت برم اور عنایت کا منبع بنا کر اس دنیا کو پرنور فرمایا. بہت کریم غفور کریم, اس قدر کریم اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ الحمد للہ. حضرت مولانا شریف نے ایک مرتبہ آگ لگا دی کہ گھر کے اندر اور ایک چھوٹا سا بچہ اندر رہ گیا مرے میں اور ماں غائب تھی کہیں. اب آپ جمع ہو گئے آگ بجانے کے لیے, کافی سارے لوگ آ گئے, ان میں سب احترام جانے جانا سب اللہ علیہ وسلم گئے پر جلوا کر ہو گیا. آپ جائی جا رہے ہیں, اندر بچہ ہے کمرہ چل رہا ہے, باہر سے اس بچے کی ماں روٹی بھی آتی ہے اور پاؤں دیکھتی ہے نہ کاؤں دیکھتی ہے, سیدھا کمرے میں گھستی ہے بچے اس کے سے لگا کر بیٹھ اور باہر آپ کرنا ایک عجب سا سوال کرتی ہے ہم تیار جانے جانا کی بارگاہ میں اور کہتی ہے یا رسول اللہ میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں. ایک سوال ہے اس عارضہ کا, ارشاد فرمائیے کیا آپ کا رب بندے سے اتنی محبت کرتا ہے جتنی میں اپنے بچے سے محبت کرتا ہے؟ رب کیا جانے جانا مسکرائے اور ارشاد فرمایا تجھ سے 70 گنا زیادہ محبت ہو رہا ہے. اتنا کریم اتنا مہربان کا نام وہ آگے سے پھر وہ عرض کرتی ہے جانے جانا کی بارگاہ اقدس میں یا رسول اللہ میں مجھے یہ دوبارہ حوصلہ جب جب ہے برداشت نہ کر سکی تو کیا آپ کا رب خوش ہوگا اپنے بندو کو آپ نے جلا کر جانا جانا رو دیے اور بقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ روئے اور رو کر بتایا لا اللہ لا اللہ لا اللہ ہے خدا کی قسم نہیں خدا کی قسم نہیں خدا کی قسم نہیں. رب تو چاہتا ہی یہ ہے کہ اس کے بندے جنت میں چلے جائیں. بھائیو تعلیم اسلام کی اس نے بخشش کی اسباب بن رہے ہیں, نماز ہو روزہ ہو حج ہو زکات ہو یا ذکر انبیاء ہو یا ذکر صالحین ہو یا ذکر اہل بیت ہو ذکر اصحاب ہو ذکر خواجہ ہو ذکر داتا ہو ذکر شیخ المشائخ اشرف المشائخ احمد اشرف الجیلانی ہو ذکر کسی بھی طرح کا ولی کا ہو یہ سارے اللہ سبحانہ نے ہمارے لیے کچھ راز ہے کچھ اسرار ہے جو حضرت کے سینے میں ہر ولی کے سینے میں اسرار ہے امت کی بخشش ہو چکی ہے اور میں آپ کے گھٹنوں پر آ کر کے کہوں گا اگر آپ جو پوری طرح کریں گے سنتے ہیں آپ نے بھی بڑے سنے ہیں بیان اور بڑے بڑا رنگین کام آپ نے پڑھی. لیکن یہ جو جملہ آج راجس کہہ رہا ہے امت کی بخشش ہو چکی ہے اللہ کی قسم ہو چکی ہے یہ راز ہے. یہ جو حضرت نما قبل عالم نے ایک حدیث پڑھی تھی نا یا غلام لو ہے بنا لو تو اما تو ہے فوری تم مجھے بچا دے ہو انی سدائے کچھ ہے میں نے تجھے شہادت پڑھا یہ راز ہے سارے بغل میں ہے مغفرت ہو چکی ہے. ایک امتی بھی ایسا نہیں ہے محمد عربی کا کہ جس کی بخشش سرکار نے نہ کروا دی ہو اس دنیا سے جانے سے پہلے. اگر ولی اپنے بچوں کو تلقین کرتا ہے تو محمد عربی امت کا سونا کیے بغیر
مغفرت کی دائے مصطفیٰ پہ بنتی ہے. ارے مغفرت اور بخشش اور رحمت مصطفیٰ کے دریا اقدس سے بہنے والے دریاؤں اور سمندروں کا نام ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا اگر اس امت میں حضور کے جانے والوں میں ایک ایسا بھی ہوا ہے جس کا نام فرید ہے اور جس کے دروازے کو جنتی دروازہ کہا گیا ہے اور جو وہاں سے گزر جائے اور صبح قیامت قیامت تک وہ جنتی ہو جاتا ہے تو جس کے چوتوں میں بیٹھنے والے فقیروں کے دروازے جنت کے بنے ہوئے ہیں خود اس سردار محمد عربی کا عالم کیا. پاگل ہو جائے گا، مینٹل ہو جائے گا، عقل جاتی رہی
لیکن سید اگر مجنون بھی ہو جائے دیوانہ ہو کر بھی وہ محمد عربی کے حکم کا وارث ہوگا. اچھا 51
یقین ہوتے ہیں پہلی بار پورے ہو جائے آپ کا کوئی چار کا دیکھا ہے ڈالر کا نہیں دیکھا آپ کا کوئی سو کا دیکھا ایک سو ایک کا دیکھا ایک سو دو کا دیکھا کیا کوئی نہیں دیکھا دیر سے ارے یار گھٹیاں معلوم نہیں ہے بنائی میں ایک سو ایک روپئے کا نوٹ بنائے کیوں نہیں بنا پا رہے ارے اس کی اصل نہیں ہے جس کی اصل نہیں اس کی نقل نہیں نقلی دلیل ہے کہ اللہ کے بندے بھی ہیں جن کے ارد گرد نور کے حالے ہوا کرتے Yeah.
سرکار کے عشق میں اور قیامت کے دن رقص ہوگا. حدیث اگر اجازت ہو تو پڑھ تو جلدی جلدی سے. آپ نعرے کا جواب دیں گے، نعرے والے کو نہیں دیکھنا چاہیے، یہ مت
سے کہ کون ہے اور کیا کہہ رہے ہیں، یہ بھی کیا کہہ رہے ہیں۔ نعرہ تکبیر، یہ سوڑ رہا ہے جسے اتنا سارے چشتی مشرق صحیح منو مسجد جا رہے ہیں۔ نعرہ رسالت، ہم مسجد میں اس کی تھوڑی بیٹھی تھی مراقبہ ہوئی، ہم تو ذکر کرنے کے لیے آئے ہیں اور ذکر کروانے کے لیے آئے ہیں، ہم کڈھے میں سے تھوڑی آئے ہیں۔
اس نبی کی زبان کی اگر وہ حرکت کرے کہ بخش دے تو نہ بخشے اے بھائی میرے لیے پجداری ماں کی کیوں ہے کس کی رحمت تو یہ پڑھیے وہ پجداری پڑھیے گا اللہ سرپنچ پڑھنے کی توفیق زوردار دعا سرکار کی محبت میں پڑھنے کی توفیق سرکار کے عشق میں ڈوبنے کی توفیق اللہ پاک ہمیں شریعت مصطفیٰ کو اپنے سینے سے لگانے کی توفیق اگر یہ نماز پڑھ لیا سب کتنی ہو سکتی وہ بھی سفر آپ جی بول رہے ہیں بس یہ مدد بلا کے لے رہا ہوں اور سنو سنو بھی ہوگا سب
کیسے چپ ہو گئے ہو؟ لیکن ادھر بھی چپ ہونا چاہیے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں بھائی یزید سے کسی نے پوچھا بھائی کہ آپ آنکھوں سے آنسو خون کے ہیں؟ انہوں نے کہا میں اللہ کے عرش پر گیا تھا خدا کا پوچھنے کے لیے, عرش کو بھوکے بیٹے کی طرح منہ کھلا ہوا پایا. جیسے بھوکا بیٹیا منہ کھول کے شکار کی ٹاک میں رہتا ہے کہ آگے تو کرو, عرش کو بھوکے بیٹے کی طرح ہی لفظ کے ہوتا ہے, اس لیے بھوکے بیٹے کی طرح منہ کھلا ہوا پایا. تو میں نے عرش سے پوچھا اللہ جی مل رہے, تو عرش نے انہیں کہا با یزید آپ کو یہ خبر دیتے ہیں کہ ہم عرش پر ہیں اور ہم کو یہ بتایا ہوا ہے کہ با یزید کے دل میں رہتے ہیں. اگر بایزید کے دل کی حالت یہ ہے تو پھر محمد عربی کے قلب کا حالت کیا ہو؟ نہ چھیڑو اس بات کہ کدھر سے آئے کدھر گئے. مکان ان کا کہ جھوٹے نکتو تم اول و آخر کے پھیر میں ہو, محیط کی چال سے پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے. سرکار سرکار ہے تو پوریاں معاف کروانی نہیں ہو پچھتا ہوں اگر معاف کرتا ہوں تو یہ لئے پڑھ حضور اللہ کی قسمیں پڑھ لی نہیں رہا یقین کرو اللہ کی قسمیں نہ پڑھنے کو یہ کی چکا لگ رہا سی میرا سرکار نے فرمایا نہیں نہیں پیارے موسیٰ نہیں نہیں نہ میں نہ یار بھی شرم ہم دیئے میں اور جامعہ میں کرتا ہوئے یہ پڑھنے بھی سوچ پڑھنے میں آ رہی ہے زبان کو انتظار مفتن گوش کو حسرت شنیدن. یہاں جو کہنا تھا وہ کہہ چکے تھے, جو بات سننی تھی سن چکے تھے. اور معلوم ہے نا سنی لوگ یہ یہی تو یہ نہیں ملنے کا بدلا کیا ہے اللہ کی قسم کی تصویر ہونا دکھانے کے لیے حق نہیں دیا مطلب سنتی بنا دس انہوں نے کرنا ہے بڑا خاص یہ صوفی بنا کے چال باز ہوتے ہیں چال باز کی چال باز بڑا اتنے پتہ ہی نہیں لگنے دیں گے آپ کو واسطہ سے کمال ہو جائے کہ شکر میں قریب کریں گے جیسے دل کرا رہے تھے نا ایسے قریب کریں گے قریب کریں گے قریب کریں گے قریب کریں گے آپ کو پتہ ہی نہیں پڑے گا جب آپ کھلے گی تو آپ نبی پاک کے قدموں میں پہنچے ہوگے گا. یہ بڑا کے چال باز ہوتے ہیں ان کے پاس ایسے بڑے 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 جال ہوتے ہیں بڑے آرام سے یہ پھینکتے ہیں. وگرنا یہ مجھ سے بہتر جانتے ہیں نماز روزہ حج زکات یہ ساری چیزیں ثانوی ہیں اور اصل ذات مصطفیٰ کی. اچھا بولو سبحان اللہ. اصل ذات کس کی ہے؟ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. محبت کی ہے تم سے. میں قرآن شریف کی آیت کے ترجمہ اور پچھلی آپ کو بتلا دیتا ہوں, آپ کو دو منٹ میں پتا چل جائے گا کہ وہ کس کے چھٹی تھے. کعبے سرائی کا نام لوگ کہتے ہیں ان میں ٹھل کس کا کعبے کا سبحان اللہ او ہو ہوں درمولیت پر نماز
کی سرکار کا کہہ رہا ہے جلدی ہی تمام سمجھ آئیے صدیق کی تو نہیں گئی صدیق کی تو بھی ہے کتاب عشق کی تفسیر میں لکھا دیتا نماز ہی نہیں وہ جس نے اسے آئی ایک بڑی زوردار ہے اب روایت
ٹریبیوں پر بیٹھ کر وعدہ کرو مجھ سے یہ بات آپ لوگوں کے نام کرو زوردار اس بلا کا نام فیض ہے اس کے سر پہ سیم ہوتے ہیں فیض کے سر پہ 15-20 ٹانگیں ہوتی ہیں 36 کان ہوتے ہیں اس کو فیض کہتے ہیں اللہ کے ولی کو فیض اسی کو کہتے ہیں اے جو کوئی نور دے بندے بڑھیا جا رہا ہے یہ نور لے کے سینے بھی منور کرو ان لوگوں کو دسو یہ فیض ہے لوگوں کو بدلاؤ اب یہ سنو نہیں پاتا یہ اپنے لوگوں کو بدلا نہیں مولا علی جب نکلتے تھے مولا علی جب کہاں سے بس کہاں سے صحابہ اکرام یہ کہتے تھے اور یہ بات میری نہیں ہے شاہ عبداللہ محدد سے بھی رحمہ اللہ تعالی نبر اللہ عمر کا شہیر پر آپ فرماتے ہیں جب مولا علی حضرت سے نکلتے تھے تو صحابہ اکرام کہتے تھے لا الہ الا اللہ ما حضر فتح لا الہ الا اللہ ما اکرم حضر فتح لا الہ الا اللہ ما اکرم حضر فتح لا الہ الا اللہ ما اشجع حضر فتح لا الہ الا اللہ ما امسل حضر فتح لا الہ الا اللہ ما اکرم حضر فتح لا الہ الا اللہ ما اکرم حضر فتح اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں بجنا ہے جو علی ہے اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں علم تکیا تے علی کا تکیا اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں سونا تکیا تے علی تکیا اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں علم دیکھا تو علی کو دیکھا اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں بہادر دیکھا تو علی دیکھا اور جو لے کر اوپر سے آواز کیا آئی
ਹੱਥਾਂ ਪਾਉਣ ਵਾਲਿਆ ਸਾਡੀ ਅੱਖ ਵੀ ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਅੱਖ ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਚੱਕਣਾ ਰਿਹਾ ਅਸਾਂ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਚੱਕਦੇ ਹਾਂ
ہم قبلہ نہیں چھوڑ سکتے. صدیق نے کہا تمہیں قبلہ کیسے چھوڑ. صدیق نے کہا ہم سے جانے جانا کا دامن نہیں چھوٹے گا. اب دو جماعتیں ہو گئی, ایک ادھر مکیے ہو گئے سائی کے پیچھے, ایک بغیر سائی کے کھڑی ہوئی ہے. اللہ نے فیصلہ فرما دیا صاحب. لکھیے اور حدیث سنیں
اور جادو کی حدیث بھی سنے کہ کہا عرفات کو میدان عرفات میں میرے نواب بھائی میں آپ سارے کتنا موجود لگا رہا ہے سو بھرا اور جن دل گرداری ہے وہ پکا مولویوں میں ضرور لگا رہا تو جس کے جو بندہ یہ سمجھ مجھے لگا لگا ہے اس کے اندر بڑھ رہا ہے ہم تو آپ کو کہہ نہیں لے ہم تو کہہ رہے ہیں ان کو رہے ہیں جو گستا ہم ان کو کہہ رہے ہیں جو عشق والے نہیں ارے آپ کی جب چھٹیوں کی بات ہم اپنے آپ سے عزل بتا چکے آپ کے تو ہم غلاموں کے غلام ہیں جو رسول اللہ کا ہو گیا ہماری نسل بھی اس کی غلام صرف اس لیے کہ وہ ہمارے آقا کا ہو گیا میرے کہنے کے تو لو سنو آپ اور جھوم جاؤ ہمیں تو دسنا مجھے اپنی ساری زندگی کبھی اتنی کثیر راحت اور لذت سیکھنی ہوئی اسی نقطے کو پڑھتے ہوئے اور بیان کرتے ہوئے جتنا اس رشتے کو پڑھ کر مجھے خوشی کیسے وہ سارے احترام فرماتے ہیں نماز محبت ہے اللہ کی قسم مالک کہتے ہیں جانے جانا پر ہماری جان پروا فرماتے ہیں حضور کی ساری باتیں شہد سے زیادہ میٹھی ہیں مگر ہمیں اپنے آقا کی ساری زندگی کی گفتگو میں اس بات پر جتنی نظر آئی نا ساری زندگی کی باتوں پر اتنی نظر نہیں آئی کہ سرکار نے یہ فرما کے اس کے ساتھ ہوگا جس سے تو محبت کرتا ہے پر اس کے بارے کہتے ہیں سرکار سے بھی محبت کرتا ہوں صدیق سے بھی کرتا ہوں عمر سے بھی کرتا ہوں اللہ کا منظر رکھی ہو
پتا چل گیا تھا رضا مدینے میں جا رہا ہے تو وہ کہہ رہا تھا برساؤ
کے جانے والوں پر گوہر کرو نثار، اپنے کرم سے عرض یہ ویزا بفضل کی ہے۔ آئے آئے آغوش شوق کھولے ہیں جن کے لیے حکیم، وہ پھر کے دیکھتے نہیں کہ یہ دھن کے در کی ہے۔ اب چلی سواری چلی چلی سوئے مدینہ چلی آمد رضا کی، اور جب چلے تو دوستوں دیکھا ایک دوست کے حضوری میں، ایک دوست کیا راکی ساری کا بیچ جان جان کے حضوری میں مدینہ سے سفر حضوری ہوئے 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 ہوئے، یہ تو صبر ہوا ہے کہ اس کا تصور آتی ہی مٹ جا رہا ہے۔ اللہ کی قسم جب کلی مطبار آدم کے تو بخار تھا، شریر سینہ پھٹتا تھا درد سے، خود فرماتے ہیں شکر خدا آج کری اس صبر کی، شکر خدا آج کری اس صبر کی ہے جس پر نشان جان بلا اور زبر کی ہے۔ گرمی ہے، تاپ ہے، درد ہے، کلفت صبر کی ہے۔ گرمی ہے، تپ ہے، طاقت ہے، کلفت صبر کی ہے، ناشکریہ یہ دیکھ عظیمت کدھر کی ہے۔ اللہ آپ چلتے ہیں، ایک ساتھی کو دیکھا کہ اس کو جھونکے لگ رہے ہیں، نیند کے فوراً بول پڑے، ہاں راہ مدینہ ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت،
آپ جیسے رہنے کا یہ ولی ہوتے جو ہے نا عشق کرنے والے رسول سے تو پھر رسول کی عادتوں سے بھی محبت کرتے ہیں. تو کہنے لگے ہم نے بڑا پشیماں ہوا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہوں نے معاف کر بھی کریم اوئے ہوئے ایک جملہ فرمایا ہمیں آپ کے جملوں میں آ کر کے آپ کے تبسم سے وہ جملہ پیش کرنے لگا. ایک جملہ فرمایا شریعت بھی عجب چیز ہے, شریعت بھی اگر عجب چیز ہے بس. اور ایک کلمہ اس کے بعد کہا صبح بھی نہیں کرتا پھر کسی موقع پر عزت کی برکا میں عرض کریں گے شریعت بھی عجب چیز ہے اٹھے اور نماز پڑھنا شروع کی. جب سلام پھیرا اب کیوں عجب کہا کہ اب نماز پڑھنے کے لیے منہ کعبے کی طرف کرنا پڑتا تھا اور ادھر روزہ اور یہ ہم رضا ہے بریلی کا درجہ اور سیدوں کا خوشہ چیز نماز پڑھ لی سلام پھیرتے ہی یہ فرمایا خوشا کے روزہ خوشا کے سجدے کو سوئے حرام چکے روزہ سجدے کو سوئے حرم چکے عاشق روزے کو ترم کا بیٹھے عاشق روزے کے جو بھی جس طرح عاشق ہوئے گھر اسے نہیں کرتا لکھ لکھ مکر بڑھے گھر پودری مرنے مردا فرمایا عاشق کے روزہ سجدے کو سوئے حرم جھکے پر اللہ ہی جانتا ہے کہ نیت کدھر کی ہے. واہ کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے اللہ اکبر. پھر اٹھے اور اٹھ کے پھر کھڑے ہو گئے دیکھا کہ سارے جہان کے کملے حضور کے روزے آئے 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 کسی کی چادر پھٹی ہوئی ہے کسی کا دامن کلیر نہیں ہے کسے دیگے کبیر ایک دن نماز روزہ رسول میں اے لاوفا ہے آنکھیں بند ہے اے نہیں ہے جو کتنے مزے کی بھیک تیرے پاک در کی ہے. جب یہ دیکھا نا برابر سے آوازیں آ رہی ہیں یا رسول اللہ کرم کرو رو رہے ہیں لوگ اور رسول سے باتیں کر رہے ہیں. ہم رضا نے دیکھا فوراً بولے اوئے اوئے مکے کی تو حالت اور تھی ہاں اور فوراً کہنے لگے آسی بھی ہیں چہیتے یہ تیبا ہے ظاہر آسی بھی ہیں چہیتے یہ تیبا ہے تیبا ہے ظاہر تو مکہ نہیں کہ جانچ جہاں خیر و شر کی جان جمال تہبائے جانا ہے نفع مال. یہ علماء بھائی بچوں کا جملے بھاری ہو گئے شان جمال تہبائے جانا ہے نفع مال. وسط جلال مکہ میں سود و زر کی ہے کہ مکے کا جلال میں یہ اکثر موجود ہے یا سار چرسی یا تار چھڑسی محبوب کے جمال میں ایک ہی اپشن تار چھڑسی. اللہ سرکار کریم ہے سرکار کریم ہے. اللہ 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 گلان بہت دلگے نے ایک گلان سارا سنوان سویرے دیتی ہوں اللہ اللہ پر روٹتے ہیں پیچھے پھر آتے ہیں اللہ اکبر کبیرہ اللہ اکبر کبیرہ. پھر مدینے سے ہو کر آنے والا کبھی دوستی کیسی ہو سکتی سے آتش سکر کی ہے جنت میں آ کے نار میں جاتا نہیں کوئی جنت میں آ کے نار میں جاتا نہیں کوئی شکر ہے خدا نبی نے جادو زفر کی.
یہ
شریف میں حدیث شریف کی تلاوت کی ہے جس میں اللہ سبحانہ فرماتا ہے کہ انسان کو جو میں اپنا قرب دیتا ہوں مسلمان کو جو میں اپنا قرب دیتا ہوں میرا قرب فرائض میں چھوٹا ہوگا. میرے فرائض ہے پانچ وقت کی نماز فرائض ہے اس لیے اللہ پاک قرب کیا ملتا ہے بول فما تقرب الی فرمایا تو نہیں قریب کرتی کوئی چیز میرے مگر کی نواف فرائض اور نوافل کے ذریعے بھی میں بندے کو اپنا کل بتا رہا ہوں کثرت نوافل سے اور نوافل میں صرف یہ دو رکعت نفل نہیں آتے یار رستے سے ایک منٹا ہٹا دینا صدقہ بھی ہے اور نفل بھی کسی مسلمان بھائی کو دیکھ کر ملتے وقت مسکرا رہے صدقہ بھی ہے نفل بھی سمجھ آ رہی ہے بات کسی کی مدد کر دینا بھوکے کو کھانا کھلا دینا ننگے کو کپڑا پہنا دینا بیمار کو دوائی کھلا دینا یہ صدقہ بھی ہے نفل بھی اللہ کا فرماتے ہیں اس طرح نوافل کے ذریعے لے کر اپنا قرب عطا فرماتا اور جب میں قرب عطا کرتا ہوں اپنے بندے کو کر دیتا ہوں پھر میں اس کی آنکھوں کا نور بن جاؤں جس سے وہ دیکھتا ہے میں اس کے آر کی خاطر بن جاتا ہوں یاد شکریہ جس سے وہ میں اس کے کانوں کی طاقت بن جاتا ہوں سما بن جاتا ہوں جس سے ہو میں اس کے قدم کی طاقت بن جاتا ہوں یم جس سے ہو اللہ ایمان سے بتاؤ جب ہاتھوں پیروں آنکھوں کانوں میں اس کا نور آ جائے کوئی بات مخفی رہتی ہے پوچھا ہو پھر کیا ہے جو وہ کر نہیں سکتا فرماتے ہیں بندہ کا دل کا ہے آپ نے فرمایا اگر میں
بھی تصرف بھی مختار بھی معذور بھی کارِ عالم کا مدبر بھی ہے. جب نوافل کی کثرت سے اور فرائض سے اگر آپ تعالیٰ سبحانہ کا کل مجسر ہو جاتا ہے پھر اللہ سبحانہ اور اس کی مٹھی میں یہ کائنات کے کھانے والے جیسے وہ چاہتا ہے ایسے ہنس خود میں نے جو اس لیے کچھ باتیں ہوتا اصل میں جو میرے ساتھی دو چار آئے ہیں ویسے تو یہ سارے ہی کیا میرے ساتھی تو میں ان باتوں میں ہنس میں جو اس لیے کچھ باتیں ہیں یہ بری بری ڈٹے ہو گئے کیونکہ ہم لاؤں ہوں کیا میری مرضی ہوگی نا وضو کرنے کی مرضی تو ان کا نہ بھی کر تو اگر یہ آدمی کو پوری بیٹھا ہے اور بیٹھا تو وہ بھی پھر مست مست ہو گیا دوبارہ تو اگر یہ مرمت تو رہے سردیوں کے موسم میں سردیوں کے موسم آپ رات کو اٹھ کے تہجد پڑھتے تھے اللہ کے ولی سارے رات کو بیدار ہوتے تہجد پڑھتے تھے اپنے مرید سے پوری دیکھ سارا اس کو کہتے تھے یہ الٹا رہا ہے پانی رہا ہے ایک دن رات کو بھی سردی بڑی ٹائٹ مرید رضائی بھی بڑے جیسے آپ کو اٹھ کے روزانہ استری کرتے تو وہ پھر بری اٹھتا آپ تھوڑی سی ذریعے سے سردی کو پھر آپ نے کہا دنیا سے ذریعے سے نہیں ہے سردی پالا پاڑا بنا دو تین مرتبہ فرمایا نہ ہوئی نہیں سستی کی وجہ سے اللہ صاحب کی سستی میری سستی یوسف شاہ کی سستی اللہ کا تو سستی سستی بہت زیادہ تو رضائی سے اوپر آ لیکن بچوں میں تک کہ پوری ہے رضائی ہاں کیسے لگے دے رہا ہے اب یہ کیا کرتے ہیں آپ نے دائمہ دیکھا نا روٹا کو لگا ہوا روٹے کو کہنے لگے یہ سست ہو گیا تو آپ بھی آئے لوٹا بولی آپ نے پڑھ لیا تو مری تو بار بولے بادشاہ ولی بہر حال خدا کے نور سے گزرشن ہوتا ہے کرے کچھ تو ہو نا اپنی سمجھ میں جواب بات ہو نہیں سکتا کہ وہ کرنا چاہے ادو کو اس وقت تقریر کر لے بڑا مزیدار ہو بڑی مزیدار اور یہی سناؤں گا پہلے جاتا بڑا مزیدار بات ہے ادو کو اس پر تبدیل کر کے معراج کیا میرے نانا اس طرح پہ اس طرح تقریر ہو رہی ستر ہزار کا مجمع خطیب خود ہوش پا ہیں آپ کو سبحان اللہ تو کہہ کیا رہے گے یوں کیا میرا نانا یوں آیا یوں کیا یوں آیا کنڈا کھڑتا ہے اس طرح گرم رہا پانی چلتا رہا گلی سے جناب کی کرامت سے آواز بات کی بغیر سپیکر کے آپ کی آواز پورے بغداد میں گونجتی ہے. یہ کرامت ہے آپ بغیر اور ستر ہزار کا مجمع بغیر اس سپیکر کو بھر سن لو اللہ اور یہ بھی جناب کی کرامت ہے کہ آپ کے بعض کی مجلس میں سوا لاکھ انبیاء جناب خضر علیہ السلام کو اٹھتے اٹھتے اوپر کے نیچے اتار رہے تھے جیسے جا رہے ہیں پروپر خضر پر اسرائیلی رو تو امبی کی بات سے کہتا ہے اقلاف کی قرآن جن کی نسلی اندر عظم تشکی فرمائی اور آپ کی شخصی کو جو پٹکے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ آپ کی نسبت کوشش سکلین کی نزلیں ہر طرح ہے اور اس نشانی کے لیے سب نے نہیں مائے اللہ نہیں مائے
اس نشانی کے جو سن ہے نہیں مارے جا کے اشر تک میرے گلے میں رہے یوں ہی پٹا تیرا اور دل پہ کندا ہو تیرا نام دل پہ کندا ہو تیرا نام کے وہ دست رجیم الٹے ہی پاؤں پھیرے دیکھ کے تبرا تیرا دودھ محشر کی کڑی وہ جان سوچ کے آمد ہے مگر مطمئن ہوں کہ میرے سر پہ ہے بلہ تیرا نعرہ تکبیر کانوں میں اس کی آواز پڑی میرا نانا ہینگ گیا ہینگ گیا سب آسمان پار لگ گیا ڈیڑھ نہیں لگی منٹ نہیں لگا تو دل میں کہنے لگا یہودی دل لمبی لمبی چھوڑ رہا ہے اونچا آسمان پھر دوسرا آسمان پھر تیسرا پھر چوتھا مرد
کون پڑھ لے اللہ اکبر. یہاں کوئی نہیں بنے گا ان شاء اللہ, بلکہ یہاں کو اٹھ کے مر پڑ جائے گا. اٹھ کے فطرت رہ پائے, فطرت ہی ہو کچھ مرد بھی ہوتے ہیں ان کی فطرت, مگر جب فقیر کے پاس آتے ہیں فقیر تو وجوہات سے اس میں ذات کی محبت پیدا کر کے مرد بنا دیتے. میرے ٹرینے کے ٹکڑوں میری آنکھوں کے دراؤ, میرے بیٹوں میرے بھائیوں, آپ اس نے ساگر کرا کہ دوسرا پڑھ تھا دریا کے کنارے کچھ جوان جوان دھوبی کپڑے دھو رہے تھے. دیکھا کہ عورت کھڑکی ہے, تو آگے پانی میں کپڑا پھینکا, اس نے ستر کیا, سیدھے عورت باہر نکالی, ارے ہمارا ادھر سے آئی وہ ہمارا بار تھا پسند آ گئی. اس نے اپنے گھر لے گیا اور اس نے شادی کر دی. نو سال رجل من اهل النار.
تو اس کی وجہ اس کے اعمال کون نہیں لیے گئے تھے، اور یہ پانی پلانے والی لڑکی بھی کیا حساب میں سے لے گئی تھی، امر ہو گیا، اور اس کے بعد اس نے پہچانا، اور پہچانا کہ تو سو گز رسا جسرے دے گڑ، سو گز رسا جسرے دے اصل میں اللہ ان دونوں کی بڑھتی ہے مارنا نہیں ان یہ اصل اسم نے لے کو اڑایا بھی بے فکر ہو جاؤ، انشاءاللہ انشاءاللہ عمل اچھا کر،
پیروکاری کرو اور یا کی نقل کرو اور یا کی نقل کرنے کا چاہے چھوٹے نا مراسی بھی بڑی بڑھ گئے پانی فیصلہ باد لے جاتے ہیں بول گئے فیصلہ باد کی جھکتے نہیں چھوڑ دے ہے کہ نہیں خدا کی قسم نقل کرنے والا کوئی بندہ ہو وہ بھی بڑی بڑھ جاتا ہے پانی مکر شاہ ہماری ہندوستان اندر سے اجرے سے بڑی سی تشویش میں حضرت صاحب کی تصویر پوری ہوئی نکلتے مستی میں ہوتی بڑی ہوتے مستی میں پراپے مکاش پرپت نہیں چیز ہوتی ان کی کفیات کبھی نہیں بالکل اس میں موم ہوں گے مکر بھی اتنا گرم نہیں ہوگا کبھی پر چلانی کبھی آپ کو یہ اولیاء کے ساتھ ہوتا ہے تو وہ اندر سے جلدے دیں تصویر آگے پوری ہوئی ایک جملہ کہتے تھے اللہ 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 یہ کلمہ کہتے تھے اللہ اللہ اچھا آنکھیں بند ہوتی تھی تسبیح آ گئی اور جس کسی کے سامنے وہ کہتے تھے اور وہ سامنے آ جائے اور تو مکر شاہ آنکھیں کھول کر کہہ رہے اللہ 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 آنکھیں کھولے ادھر سے اسی وقت اس کے دل سے آواز آنا شروع ہو جاتی اللہ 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 دل جائے کل ایک مرتبہ امبالے میں ایک راجا ہندو آیا اپنے کسی ہندو راجا کے ساتھ اس نے کہا یار تھوڑے دیر رات کو کوئی رنڈیا بن جا بلا بچانے کے گزرا گیا اس ہندو راجا نے کہا یار یہاں کوئی رنڈی ہے نہیں کیوں اس لیے کہ یہاں ایک فقیر رہتا ہے مسلمان اس کا نام ہے توکل شاہ اس کی وجہ سے یہاں سارے گند کرنے والے باغے ہیں اور جو کچھ بچے انہوں نے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو تو یہاں کوئی لاشیں بڑی ملے گی اس نے کہا یار کوئی ہانڈی بلا ہے شکر میرا رات ہونا چاہیے اس راجے ہندو نے کہا اس نے کہا ہاں ایک براسی ہے تمہیں اس سے بات کر تم شہر ہو آج اس سے بات کی اس نے کہا اس راجے نے کہا یار ایک براسی کے نام یہ تو نہیں ہے وہ آنے والے راجے نے کہا اس نے کہا ہاں یار یہ بولا وہ ہوئی پرانے قصے کے ہوئی کرتب دکھائے گا اس کو میں جانتا ہوں اس نے کہا یار اور تو کوئی براسی بھی نہیں وہی ایک ہے تمہیں اس کو کہتا یہ توبر کے آج کوئی نیا کرتب لے کھانا خیر پانڈ کو جاتا بولا گیا پانڈ نے کہا یار نیا کرتب تو مجھے کوئی آتا نہیں چلو آج توکل شاہ کی نقل کریں گے براسی قتل کرنے کے بڑے مشکل ہیں آپ اس براسی کو سمجھ لیا ہے وہ کیا کرنے لگا اس نے کہا ہم توکل شاہ کی کیا کریں گے نقل اور اس کو خوش کریں اب اس پانڈے کے ساتھ ایک جملہ بھی ہوتا ہے بچہ جملہ چھوٹا تھا مارنے میں چند بول میں سے جملہ اس جملے کو تیار کیا گیا میں جملے آ میں ابھی وہ پکڑی سے بھی بند کے ڈرانی شاہی رکھ کے بارش کس کی گئے کہ پورا سمندر شاہ پڑھ کے آ سکتا کہتے ہیں کاغذ کے ٹکڑے سے جملے آتی مگر خدا کی قسم یہ بتائے چکر الٹا ہے جو ولی کی نقل کرے وہ بھی ولی بڑھ جائے رب کی قسم ہے اللہ اکبر کبیرہ اس نے کہا بچے جمہورے ہم ادھر سے نکلیں گے ہم کہیں گے اللہ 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 کر آنکھیں کھولیں گے تو ادھر بیٹھنا تو ایسے ایسے کرنا اور پھر نہ ٹپنا پٹنا ہم کہیں گے کہ تم اس کا اس کا دل جاری ہو گیا بھائی کھیل کھیلیں گے اکل سے دل یہ سمجھ نہیں سکا کہ کھیل کس کا کھیل ہے اللہ اکبر جو ہے میرے کہ مجھے کہ ٹکڑا جب نکلا نا ادھر سے اب جمہورے کو سکھایا اور جمہورے کے پیٹ پہ گیا تھا وہ ہمیں پیچس دس وہ دے پیٹ کر گیا جمہورے سمجھ کسی پر بیٹھا ہوتا وہ اندر گیا دھاڑی پڑی لگاتی تو دیر لگ گئی پکڑی پکڑی لباس پاس پورا مکر شاہی بڑھنا سا بڑھ کر باہر نکلنا اب یہ جمہورے کے پیٹ میں درد دوسرا ہو کے واقعہ شاہ پہلے وہ جو راجا آیا وہ مطلب ہے اس کو تو خبر نہیں تھی جو اتنی پڑھی گیا ہے وہ اٹھ کے کسی پر بیٹھ گیا جمہورے والی اور وہ جب اندر سے نکلا بند اکھا بند پورے طریقے سے وہ جمہورا ہے یا راجا ہے اس نے سمجھا جمہورا ہی ہے آگے بیٹھا تو جب راجا اب جناب اس نے رکھے میں بیچ کے در اللہ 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 اور آنکھ کھولی جو آنکھ کھول کے دیکھا تو راجے کے قلب سے آواز آئی اللہ اللہ پھٹکا پھر زمین پہ پٹکا ہو گیا
اور بڑی دیر کے بعد جب ہوش میں آیا اس نے کہا بے برا سیا وہ میں نے اسے لے چل جیسے تم نقل کی تھی جی نقل میں کہے گا سیرا دس ہو گیا آپ کے اس پر شدید کے اس پر طبیب پر
اور آپ کی احتجاج آپ کی موجدار کی وہ امانت جو آپ کے صدرے کا گھر میں ہے اللہ پاک وہ آپ کے مریدوں تک عام فرمائے اور لوگوں کے سینوں کو منور اور روشن فرمائے. اس پروگرام شریف میں جتنے بھی قربان شریف فرمائے آنند باغ میں ہیں میں ان سب سے بھی ان کے لیے دعا بھی کرتا ہوں اور اسی منی بھی ہوتا ہوں دعا کا منتوش بھی ہوتا ہوں کہ وہ میرے لیے دعا فرمائے اللہ پاک ان کو ہم کو سب کو اپنے معلوم کی سچی بات پرانے مجھ سے یقیناً غلطیاں بہت ساری ہوئی ہوں گی اور وہ انسان خطا کار ہے مگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ لوگ لے آدم خطا بخیر الخطائین اولہم آدم کی خطا کار ہے مگر بہترین خطا کار وہ ہے جو توبہ کرتا ہے اس سے اگر پرانے کو غلطی ہوئی ہے اپنے گناہوں کی جو مجھے یاد ہیں یا جو میرے دل میں نہیں ہیں سب کی میں معافی مانگتا ہوں. اس درگاہ پر معافی یقیناً اللہ پاک جلدی عطا فرما دے گا. اللہ پاک مجھے اور آپ کو معافی عطا فرمائے اور صدر مشورہ منور فرمائے. آپ جناب راضی رہیے گا, مومن یاد رہیے گا, امید ہے